سورۃ اللقمان ترتیب کے لحاظ سے یہ قرآن مجید کی 31ویں سورت ہے اور قیام مکہ کے درمیانی زمانے کے آخری دنوں میں نازل ہوئی، سوائے دو آیتوں کے جو مدینہ منورہ میں نازل ہوئیں۔ اس میں چار رکوع ہیں۔ لقمان کا نام عرب کے لوگ ادب کے ساتھ لیتے تھے اور ان کے نام سے بہت سی حکایتیں مشہور تھیں۔ ان کی بابت کہا جاتا تھا کہ یہ ایک حبشی غلام تھے اور اپنی عقل خدا داد سے کام لے کر دنیا میں جو کچھ دیکھتے تھے ان سے ایسے نتیجے نکالتے تھے جو انسان کی زندگی میں کارآمد ہوں، اور لوگوں کو ان کے مطابق عمل کرنے کی نصیحت کرتے تھے۔ بعد میں ان کی نصیحتیں عرب کے لوگوں میں قصے کہانیوں کی طرح رہ گئیں۔ یہ کہانیاں اسی قسم کی ہیں جو بعد میں حکایات الباب کے نام سے مشہور ہوئیں اور اب تک مشہور چلی آتی ہیں۔ قرآن مجید نے ان کی نصیحتوں میں سے جو چوٹی کی نصیحتیں تھیں اور جن کا ماننا انسان کے لیے مفید تھا، ان کو اس صورت میں ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا اور عرب کو توجہ دلائی کہ ان کو محض کہانیوں کی طرح سننے سنانے سے کچھ فائدہ نہیں، ان پر عمل کرو اور ان کے مطابق اپنا چال چلن اور آپس کا برتاؤ درست کرو۔ لقمان کا ذکر تورات میں نہیں ہے، لیکن قرآن مجید تو کسی خاص ملک یا قوم کے ساتھ مخصوص نہیں، وہ تو انسان کو ہر اچھی بات کے قبول کرنے کی ہدایت کرتا ہے، چاہے وہ کہیں ہو اور کہیں سے آئے۔ پچھلی قوموں کی باتوں کو محض دل لگی اور تفریح کی کہانیوں کی طرح مت پڑھو، ان کے حالات صرف وقت گزارنے کا ذریعہ سمجھ کر مت سنو، بلکہ ان سے نصیحت حاصل کرو۔ ہر ایک زمانے کے سمجھدار لوگ یہی کہتے چلے آئے ہیں کہ انسان کے لیے بعض کام مفید ہے اور بعض مضر۔ انہی کا خلاصہ قرآن مجید میں دے دیا گیا ہے۔ بعض لوگوں کے اقوال جن کے جوں کے توں نقل کر دیے ہیں اور بعض لوگوں کے حالات بیان کر دیے ہیں تاکہ لوگ ان سے اپنے مفید مطلب نتیجے نکالیں۔ شروع صورت میں ہدایت ہے کہ پچھلے لوگوں کے حالات ہنسی دل لگی کے طور پر داستان بنا بنا کر مت سنو سناؤ، ان سے نصیحتیں حاصل کرو اور اپنے اعمال درست کرو۔ جو غلطیاں ان سے ہوئیں ان سے بچو، اور جو اچھی باتیں انہوں نے کیں وہی ہیں جو قرآن مجید میں سب آ گئی ہیں۔ ان پر جو عمل کرے گا وہ دنیا میں بھی اچھی حالت میں رہے گا اور مرنے کے بعد بھی آرام و راحت کی زندگی حاصل کرے گا۔ مزید یہ کہا گیا ہے کہ پہلا کام یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت کو پہچانتے ہوئے شرک اور کفر سے توبہ کرو، ہر وقت خوف خدا دل میں رکھتے ہوئے نافرمانی اور گناہ کے کاموں سے پرہیز کی زندگی بسر کرو۔ قرآن ہدایت ہے۔ آیت نمبر 1 سے 5 تک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، تلک آیات الکتاب الحکیم، ہدم ورحمت للمحسنین الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم بالآخرة هم یوقنون اولئک علی ہدم من ربهم واولئک هم المفلحون۔ الف لام میم، یہ آیتیں ہیں پر حکمت کتاب کی، ہدایت اور مہربانی نیکی کرنے والوں کے لیے جو نماز کو قائم رکھتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں، اور وہی جنہیں آخرت پر یقین ہے، انہوں نے اپنے رب کی طرف سے راہ پائی اور وہی مراد کو پہنچنے والے ہیں۔ انسان باہم مل جل کر رہنا پسند کرتا ہے، اکیلے میں اس کی طبیعت گھبراتی ہے، یہ چاہتا ہے کہ اپنی کہے اور دوسروں کی سنے۔ بات چیت میں اس کا بڑا دل لگتا ہے، قصہ کہانی اس کے دل بہلانے کا ہمیشہ سے مشغلہ رہا ہے۔ قرآن مجید چاہتا ہے کہ فضول قصہ کہانیوں میں انسان کا وقت ضائع نہ ہو، اور جو کچھ اس کے منہ سے نکلے وہ ایسی بات ہو جس میں کہنے والے اور سننے والے دونوں کا بھلا ہو۔ یہ باتیں قرآن مجید کی آیتوں میں موجود ہیں۔ اس صورت میں انسان کو یہی بتانا ہے کہ انسان انہی آیتوں کو سنتا اور سناتا رہے تو اسے دونوں جہان کے فائدے حاصل ہو سکتے ہیں، لیکن افسوس ہے کہ بعض انسان اول تو ان آیتوں کو سنتے نہیں، یا سنتے ہیں تو فائدہ نہیں اٹھاتے۔ سنو،
یہ آیتیں ایسی کتاب کی ہیں جس کی ہر بات جچی تلی ہے، فضول اور بیکار باتوں کا اس میں گزر نہیں۔ انسان سوچے تو اس کے لیے ان میں ہدایت اور رحمت کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی ہے۔ بہرحال ان سے فائدہ وہی اٹھائیں گے جو اچھے کام کرتے ہیں، اللہ کی بندگی کرتے ہیں، نماز باقاعدہ پڑھتے ہیں، غریبوں کی مدد کے لیے صدقہ اور خیرات دیتے رہتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ ان لوگوں کو ان کے کاموں کا مناسب بدلہ ملے گا۔ یہی لوگ اس سیدھے راستے پر ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے لیے مقرر کیا ہے، اور یہی دونوں جہان میں کامیابی حاصل کرنے والے ہیں۔ بیکار باتیں، الف جز، آیت نمبر 6 اور 7۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا أُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ وَإِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّىٰ مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ۔ اور ایک وہ لوگ ہیں کہ کھیل کی باتوں کے خریدار ہیں، تاکہ اللہ کی راہ سے بہکائیں، بے سمجھے اور ٹھہرائیں اسے ہنسی۔ یہ لوگ جن کے لیے ذلت کا عذاب ہے، اور جب اس کو ہماری آیتیں سنائی جائیں تو غرور سے پیٹ پھیر جائے، گویا اس نے سنا ہی نہیں، گویا اس کے دونوں کان بہرے ہیں، تو ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے۔ انسان کو چاہیے تو یہ ہے کہ فضول باتوں، کھیل کود اور سزی اوقات سے بچے، اور ان باتوں کو سنے جن میں اس کا سراسر فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اور یہ باتیں وہ ہیں جن کا ذکر قرآن مجید میں ہے، لیکن بعض لوگ ایسے ہیں کہ جن کو قرآن مجید کی آیتوں سے کوئی دلچسپی نہیں، انہیں تو ناولوں، بیکار قصہ کہانیوں، ناچ گانوں، واہ واہ کے شور و غل کا چسکا پڑ گیا ہے۔ ان کو فقط وقتی تفریح اور دل لگی سے کام ہے۔ عرب میں بھی بعض لوگ ایسے ہی تھے، وہ اپنے شاعروں سے اپنی اور اپنے قبیلے کی تعریفیں سنتے اور خوش ہوتے۔ ان کے شعر میں سوا فخر جتانے، بےہودہ جذبات ظاہر کرنے اور شیخی بگاڑنے کے کچھ نہ ہوتا تھا۔ قرآن مجید نے جب انہیں کام کی باتیں سنائیں اور پچھلے لوگوں کے حالات سے عبرت حاصل کرنے کا سبق دیا، تو بعض لوگوں کو بالکل پسند نہ آیا اور کہنے لگے اس نے ہمارا سارا مزہ ہی کرکرا کر دیا۔ لوگوں سے کہا کہ قرآن مجید کی باتیں تو پھیکی پھیکی سی ہیں، ان کے سننے میں نہ مزہ نہ دلچسپی، اگر کسے ہی سننے تو ہم تمہیں اس سے زیادہ عجیب و غریب افسانے سناتے ہیں۔ اور یہ کہہ کر ایرانیوں کی لڑائیوں اور مارکوں کی داستانیں، ان کے بادشاہوں اور پہلوانوں کے آپس کے مقابلوں کے افسانے خرید لائے۔ بیکار باتیں، بے جز۔ اور قریش سے کہا کہ یہ قرآن کے قصے عاد اور سمود کی بربادی کے کیا سنتے ہو، جن سے سوا رنج و غم کے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ لو، یہ ایرانی سورماؤں، بادشاہوں اور پہلوانوں کے قصے، ان کے عشق و محبت کی داستانیں سنو، تاکہ جذبات کے اتار چڑھاؤ، جوش و خروش کے مظاہرے، زندگی کے اصل مشغلے تمہارے سامنے آئیں، جن میں تمہارا جی لگے اور لطف حاصل ہو۔ ان آیتوں میں ان لوگوں کی ان اخلاق کو بگاڑنے والی باتوں کا ذکر کر کے سمجھایا گیا ہے کہ فضول بکواس اور بیکار باتوں میں کیا رکھا ہے۔ دوسروں کی خوشی اور غم کے حالات سن کر تھوڑی دیر کے لیے خوش ہو لیے، یا جذبات سے متاثر ہو کر بے خود ہو گئے، یا تھوڑے سے آنسو بہا لیے، تو کیا حاصل ہوا؟ اصل چیز تو اپنی زندگی کا سنوارنا ہے۔ عارضی جوش و خروش سے سوائے وقت اور قوت کے فضول ضائع کرنے کے اور کیا حاصل ہے؟ ارشاد ہے کہ تم دیکھتے ہو بعض لوگ اوروں کو کام کی باتوں سے روک کر فضول کاموں میں پھنسانے کے لیے فضول افسانوں اور داستانوں کی کتابیں خریدتے ہیں، اور مقصد سوائے اس کے کچھ نہیں کہ لوگوں کو سنا سنا کر ان کو بیکار مشغلوں میں وقت ضائع کرنا سکھائیں، اور اس طرح انہیں اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی باتوں سے روکیں، اور جس راہ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں چلانا چاہتا ہے
اس کی ہنسی اڑائیں اور کہیں کہ اس نے تو انسان کی تفریح اور دل لگی کی ساری باتیں بند کر دیں۔ ہر وقت قرآن سنو، نماز پڑھو، محتاجوں کی مالی مدد کرو، اللہ کی بندگی کرو، بس یہی چرچا رہتا ہے، بھلا یہ بھی کوئی زندگی ہے؟ ارشاد ہے کہ ان سے کہہ دو کہ جس زندگی کی طرف تم بلا رہے ہو اس کا نتیجہ سوا عذاب کے کچھ نہیں، اور عذاب بھی ایسا جس سے سوا ذلت کے کچھ نصیب نہ ہو۔ اس وقت انسان محسوس کرے گا کہ ہائے، میں بہت بلند درجے حاصل کر سکتا تھا، لیکن افسوس کہ اب ہر طرح سے گیا گزرا ہوا۔ ایسے شخص کا قرآن مجید کی آیتوں میں دل ہی نہیں لگتا، جب سناؤ تبھی منہ موڑ کر چل دیتا ہے جیسے اس کے دونوں کانوں میں کچھ ٹھس رہا ہے۔ معلوم ہوتا ہے اس کے کان میں ان آیتوں کی آواز پہنچتی ہی نہیں۔ اس سے کہہ دو کہ تیرے لیے بڑا دکھ بھرا عذاب تیار ہے، بس تیرے لیے یہی خبر ہے، تو چاہے اسے خوشخبری سمجھ یا کچھ اور۔ بھائیو دیکھو، ناول، ڈرامے، غزل، افسانے، ناچ گانے، دل لگی اور تفریح کے سامان، عشقیہ غزلیں اور نام نہاد فنون لطیفہ سب لہو الحدیث یعنی فضول باتوں کے زمرے میں آتے ہیں۔ اگر ہمارا جی قرآن مجید کے سننے سنانے، اللہ کی عبادت اور نیک کاموں میں نہیں لگتا تو اللہ تعالیٰ ہمارے حال پر رحم کرے، آثار برے ہیں۔ انعام و اکرام، آیت نمبر 7, 8 اور 9 کا، آیت نمبر 8, 9 اور 10 کا الف جز۔ ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها۔ جو لوگ ایمان لائے اور کام کیے اچھے، ان کے واسطے نعمت کے باغ ہیں، ہمیشہ رہا کریں ان میں، اللہ کا وعدہ سچا ہے اور وہ زبردست ہے حکمتوں والا۔ بنائے آسمان بغیر ستونوں کے اور تم انہیں دیکھتے ہو۔ پہلے ارشاد ہوا کہ کچھ لوگ فضول باتوں میں وقت ضائع کرتے ہیں، بیکار قصے کہانیوں گپ بازیوں میں لگے رہتے ہیں اور قرآن مجید کو کچھ نہیں گردانتے، نہ اسے دھیان سے سنتے ہیں اور نہ اس کی بتائی ہی باتوں پر عمل کرتے ہیں۔ جب ان کے سامنے پڑھا جائے تو ناک بھون چڑھاتے ہیں یا اٹھ کر چل دیتے ہیں۔ ایسے لوگوں سے کہہ دو کہ تمہارے لیے یہ خبر ہے، چاہے اسے اچھا سمجھو یا برا، کہ تمہارے لیے دکھ بھرا عذاب تیار ہے۔ اس آیت میں ارشاد ہے کہ ہاں، جو لوگ قرآن مجید کا اور اس کی بتائی ہوئی باتوں کا یقین کریں گے اور وہ اچھے کام جو اس نے بتائے ہیں اختیار کریں گے، ان کو نعمت سے بھرے آرام و راحت کے باغ رہنے کو ملیں گے، عارضی طور پر نہیں بلکہ ہمیشہ رہنے کے لیے، اور وہ صدا انہی میں رہا کریں گے۔ سن لو، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اور یہ بالکل سچا ہے، اس کے پورا ہونے سے کوئی چیز روکنے والی نہیں، یہ پورا ہو کر رہے گا۔ آگے ارشاد ہے کہ یہ قرآن یہی تو کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو مانو، سو اس کا پہچاننا کچھ مشکل نہیں، وہ ایسا زبردست ہے کہ اس کی قوت کے آگے کسی کی قوت نہیں چلتی، اس کے ساتھ ہی اس کی ہر بات خوب سوچی سمجھی اور پکی بنیاد پر قائم ہوتی ہے، اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں۔ دیکھو، آنکھ اوپر اٹھاؤ، یہ تمہیں تہ بتہ آسمان نظر آتے ہیں، کوئی زیادہ قریب، کوئی اس سے اونچا، کوئی اس سے بھی اونچا، اور کوئی ستون یا سہارا نہیں جن کے بل پر یہ کھڑے ہوں۔ سوچو یہ کس نے بنائے، اور پھر یقین کرو کہ یہ اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ نے بنائے۔ قدرت کی نشانیاں، آیت نمبر 10 کا بے جز اور 11۔ وَعَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِكُمْ وَبَثَّ فِيهَا مِن كُلِّ دَابَّةٍ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين۔ اور زمین پر پہاڑ رکھ دیے کہ تم کو لے کر جھکنا پڑے، اور سب طرح کے جانور اس میں پھیلا دیے، اور ہم نے آسمان سے پانی اتارا، پھر
پھر زمین میں ہر قسم کے نفیس جوڑے اگائے یہ سب اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا ہے اب مجھے دکھاؤ دوسروں نے جو اس کے سوا ہیں کیا بنایا ہے کچھ نہیں پر بے انصاف سریحن بھٹک رہے ہیں ارشاد ہے کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ ہی نے کیا کہ زمین میں بوجھل پہاڑ رکھ دیے کیونکہ زمین کی بناوٹ میں نرم مٹی اور ریت بھی ہے اور ریت اور مٹی خود بھی نرم ہے اور پانی سے گھری ہوئی ہونے کی وجہ سے اس کے گل جانے کا بھی اندیشہ ہے اس لیے ڈر تھا کہ کہیں تمہیں لے کر ایک دم پانی میں نہ بیٹھ جائے پہاڑ اس ڈر کے دور کرنے کے لیے بنائے گئے یہ نرم بھی نہیں اور پانی میں بھی نہیں گھلتے اس لیے مٹی کے اندر ان سخت چیزوں کا مجموعہ ہونے کی وجہ سے زمین کو پائیداری نصیب ہوئی پھر اللہ ہی نے قسم قسم کے جاندار زمین پر ہر طرف پھیلا دیے اور پھر ان کے رزق کا انتظام کر دیا اس کے لیے بادلوں سے پانی برسایا جس کی بدولت زمین میں ہر قسم کے نباتات گھاس سبزیاں ترکاریاں میوے اور گلے پیدا ہوئے جن کے دیکھنے سے آنکھوں کو تراوت اور کھانے سے زندگی کے قائم رکھنے میں مدد پہنچتی ہے یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی قدرت سے بنایا پھر اس کو چھوڑ کر اوروں کی طرف کیوں جھکتے ہو دکھاؤ تو صحیح کہ انہوں نے کیا بنایا باوجود اس قدر صاف اور واضح دلیل کے یہ بے انصاف لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اوروں کو شریک کرتے ہیں حالانکہ عقل کا تقاضا یہ ہے کہ صرف اللہ ہی کو اپنا سب کچھ ماننا چاہیے حضرت لقمان علیہ السلام آیت نمبر 12 اور 13 وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنْ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرْ لِنَفْسِهِ وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ اور ہم نے لقمان کو عقل مندی عطا کی کہ اللہ کا حق مان اور جو کوئی اللہ کا حق مانے گا تو اپنے بھلے کو مانے گا اور جو منکر ہوگا تو اللہ بے پرواہ ہے سب خوبیوں والا اور جب لقمان نے اپنے بیٹے سے کہا جب اسے سمجھانے لگا اے بیٹے اللہ کا شریک نہ ٹھہراؤ بے شک شریک ٹھہرانا بڑی بے انصافی ہے لقمان ایک دانا آدمی تھے سوچ سمجھ کر ٹھیک بات کا پتہ لگا لیتے تھے ان کی نصیحتیں اور عقل مندی کی باتیں مشہور چلی آتی تھیں ان کی بابت اکثر کی رائے یہی ہے کہ وہ پیغمبر نہ تھے مگر بہت بڑے سمجھدار اور دانا آدمی تھے ان کی نصیحتوں کا لب لباب قرآن مجید کی اس صورت میں ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دیا گیا ہے اس قصے میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ انسان کے لیے جو مفید اور اچھی باتیں ہیں ان کی تمام مسلمانوں نے سمجھ سے ہمیشہ تصدیق و تائید کی ہے ارشاد ہے کہ ہم نے لقمان کو عقل اور دانائی عطا کی تھی اور اسے بتا دیا تھا کہ اس نعمت پر اور ساری نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر کرتا رہے سمجھ لے کہ یہ اس شکر گزاری سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا اس میں خود اس انسان کا فائدہ ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کو کسی بات کی پرواہ نہیں اس کی ذات ساری خوبیوں کی جامع ہے کسی کے شکر کرنے سے اس کی خوبیوں میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا اور نہ کسی کی ناشکری اور کفران نعمت سے اس کا کوئی نقصان ہے شکر کرنے والے کا شکر میں اپنا ہی بھلا ہے اس سے اس کی خوشحالی بڑھتی ہے لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے وقت کہا کہ بیٹا اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا شرک سے بڑھ کر اور کوئی گناہ نہیں یہ ظلم کی انتہا ہے کہ اصل حقدار کو اس کا حق نہ دیا جائے ماں باپ کا حق آیت نمبر 14 اور 15 وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ
حملت أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن يشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهدك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون اور ہم نے انسان کو اس کے ماں باپ کے بارے میں تاکید کر دی اس کی ماں نے اسے پیٹ میں رکھا تھک تھک کر اور اس کا دودھ چھڑانا ہے دو سال میں کہ میرا حق مان اور اپنے والدین کا آخر میری ہی طرف آنا ہے اور اگر دونوں تجھ سے اس بات پر اڑیں کہ میرا شریک مان اور اگر دونوں تجھ سے اس بات پر اڑیں کہ میرا شریک مان اس چیز کو جو تجھے معلوم نہیں تو ان کا کہنا مت مان اور دنیا میں ان کا ساتھ دے دستور کے مطابق اور اس کی راہ چل جو میری طرف رجوع ہوا پھر تمہیں میری طرف آنا ہے پھر تمہیں بتا دوں گا جو کچھ تم کرتے تھے حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو شرک سے روکا لیکن ماں باپ کا حق نہ جتایا کیونکہ اپنے منہ سے اپنا حق جتانا زیب نہیں دیتا اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کا حق بھی جتا دیا اور اس کے ذمن میں شرک کی اور بھی زیادہ برائی بتا دی ارشاد ہے کہ اس موقع پر بھی جتا دیا جاتا ہے کہ ہم نے انسان کو تاکید کر دی ہے کہ میرے شکر کے ساتھ ماں باپ کا بھی شکر ادا کرو ماں نے مدت تک پیٹ میں رکھا اور کمزوری پر کمزوری جھیلتی رہی دو سال تک دودھ پلایا لیکن پھر بھی اگر والدین تجھ پر زور ڈالیں کہ شرک کر تو شرک مت کرنا کیونکہ اس میں اللہ کی حق تلفی ہے دنیا میں ماں باپ سے حسب دستور نیک برتاؤ کرو لیکن اعتقاد میں ان کے پیچھے مت چلو راستہ صرف اس شخص کا اختیار کرو جو اللہ تعالیٰ کا ہو رہا ہو مرنے کے بعد تمہارے کاموں کی حقیقت تم پر کھل جائے گی اللہ ہر جگہ موجود ہے آیت نمبر 16 یا بنی انہا انتکم اسکال حبت من خردل فتکم فی سخرت او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر اے میرے بیٹے اگر کوئی چیز رائی کے دانے کے برابر ہو پھر وہ کسی پتھر میں ہو یا آسمانوں میں یا زمین میں لا حاضر کرے گا اسے اللہ بے شک اللہ چھپی ہوئی چیزوں کو جانتا ہے اور خبردار ہے بچوں کی سمجھ میں جو بات نہیں آتی وہ بڑوں سے پوچھتے ہیں خاص کر ابا جان سے حضرت لقمان کے بیٹے نے پوچھا ہوگا کہ کوئی کام چھپا کر کیا جائے تو اس کی خبر اللہ کو کیسے ہوگی حضرت لقمان اسے سمجھا رہے ہیں کہ اللہ کی باتوں کا انسان کی باتوں پر قیاس مت کر انسان کو ذرا سے پردے کے پیچھے کی بات بھی معلوم نہیں ہوتی بلکہ وہ یہ بھی نہیں جانتا کہ اس کی پیٹھ کے پیچھے کیا ہو رہا ہے وہ تو فقط وہی جانتا ہے جو اس کی آنکھوں کے سامنے کھلے طور پر موجود ہو یا کیا جا رہا ہو لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں وہ ہر جگہ حاضر ناظر ہے وہ چھوٹی سے چھوٹی چیز کو جانتا ہے اگر کوئی چیز رائی کے دانے کے برابر بھی ہو اور پھر سخت پتھروں کے اندر گڑی ہوئی ہو یا آسمانی فضا میں بلند سے بلند مقام پر ہو یا گہرائی میں اندھیروں کے اندر غائب ہو اللہ تعالیٰ کو اس کا سب حال اور اس کی جگہ معلوم ہے اور جب ضرورت پڑے گی اسے وہیں سے نکال کر حاضر کر دے گا وہ باریک سے باریک شے کو دیکھ لیتا ہے اور جانتا ہے اور ہر چیز سے پوری طرح خبردار ہے وہ ہر جگہ موجود ہے اس لیے انسان کو اس مغالطے میں نہ رہنا چاہیے کہ جیسے آدمیوں کو چھپی باتوں اور پردے کے اندر کے کام سے واقفیت نہیں ہوتی اسی طرح چھپ کر کوئی گناہ کر لیا جائے تو اللہ کو اس کی خبر نہ ہوگی ایسا سمجھنا نادانی ہے کوئی جگہ ایسی نہیں جو اس سے چھپی ہوئی ہو قیامت کے دن سب کے چھپے ہوئے اعمال جہاں بھی ہوں گے لا کر حاضر کر دے گا اس لیے انسان کو چاہیے کہ جو کام کرے اس کا خیال رکھے
اچھی باتیں. آیات نمبر 17 سے 19. یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف وانہ عن المنکر واصبر علی ما اصابک ان ذلک من عزم الامور من عزم الامور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا ان الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك ان انكر الاصوات لصوت الحمير. اے بیٹے نماز قائم رکھ اور نیکی کا حکم کر اور برائی سے منع کر اور جو تجھ پر پڑے اس پر تحمل کر, بے شک یہ ہیں ہمت کے کام, اور لوگوں کی طرف اپنے گال مت پھلا اور زمین پر اتراتا مت پھر, بے شک اللہ کو کوئی اتراتا بڑائیاں مارتا نہیں بھاتا, اور بیچ کی چال چل اور اپنی آواز نیچی کر, بے شک بری سے بری آواز گدے کی آواز ہے. لا تصعر مت ٹیڑھا کر نہیں کا سیگا ہے تصعیر سے, مراد ہے کہ متکبرانہ انداز سے بات نہ کر. ارشاد ہے کہ حضرت لقمان نے بیٹے کو سمجھایا کہ بیٹا نماز ہمیشہ باقاعدہ پڑھا کرو اور لوگوں سے نیک کام کو کہتے رہا کرو اور ان کو برے کاموں سے روک, اور اگر کوئی رنج یا دکھ تجھے پہنچے تو صبر اور خاموشی کے ساتھ برداشت کر. یہی وہ کام ہیں جن سے ہمت اور ارادے کی پختگی اور مضبوطی ظاہر ہوتی ہے. آدمیوں سے منہ پھلا کر ٹیڑھے منہ سے بات نہ کر, اور متکبروں کی طرح گال پھلا کر ان سے منہ مت پھیر. زمین پر اتراتا ہوا مت چل. اللہ تعالیٰ اترانے والے بڑائیاں مارنے والے کو پسند نہیں کرتا. چال میں میانہ روی اختیار کر اور پست اور نرم آواز سے بات کر. گدے کی طرح مت چلا, اس کی کرخت آواز ہر ایک کو بری لگتی ہے. یہ لقمان کی نصیحتوں کا لب لباب ہے جو قرآن میں ہے, ہر ایک کو ان پر عمل کرنا چاہیے. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الامی الکریم.